नाज़रीन सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं नसीर आज़मी आपकी खिदमत में ज़ैनबिया चैनल का खुसूसी प्रोग्राम जश्न नूर मारिफत लेकर हाजिर हूँ। सबसे पहले मैं आप तमाम हजरात की खिदमत में बस समीम क़ल्ब हदिये तबरीक अर्ज करता हूँ। आज का दिन पूरे आलम इस्लाम के लिए और बिलखुसूस आलम तशय्यो के लिए इंतहाई मुतबर्रिक है, इंतहाई पुरमसरत है। यानी आज ही का दिन है जिस दिन हमारे और आपके इमाम हाजिर फर्जंदे ज़हरा हजरत हुज्जत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई है। ये दिन हमारे लिए ये दिन से कम नहीं है। हम इस दिन को यौम ईद के तौर पे मनाते हैं। हमारा दस्तूर है कि जब हमारे मासूमीन की विलादत का दिन आता है तो हम उस दिन शीरीनी बनाते हैं, अच्छे अच्छे लिबास पहनते हैं और उसके साथ साथ जश्न-ए मसर्रत का एहतमाम करते हैं। ज़ैनबिया चैनल ने ये कोशिश की कि हिंदुस्तान के इंतहाई मोहतरम और नामवर शुअराए किराम को ज़ैनबिया चैनल के जरिए आपकी खिदमत में पेश किया जाए। लिहाजा आज की महफिल बड़ी खूबसूरत महफिल पेश करने की हमने सआदत हासिल की है। इस महफिल में जो इंतहाई मोहतरम शख्सियत हमारे दरमियान तशरीफ फरमा है, मैं उनके अस्मा आपके हवाले कर दूं। फ़ख्र कौम, इज्जत माब बरादर अजीज डॉक्टर मिर्जा यासूब अब्बास साहब क़िबला हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं। मौलाना मौसूफ इंशाअल्लाह बारगाह इमाम में खराज अकीदत पेश करेंगे। शुअराए ज़वील एहतराम में हमारे दरमियान इज्जत माब जनाब डॉक्टर गुलशन बिजनौरी, इज्जत माब जनाब शुएब नौगानवी, इज्जत माब मोहतरम जनाब फ़खरी जाफरी मेरठी, इज्जत माब जनाब अदील जाफरी साहब जो बरेली से हमारे साथ हैं इस वक्त, इज्जत माब जनाब खुर्शीद मुजफ्फर नगरी और बरादर अजीज मोहतरम अली अकबर अमीनी जो गुजरात से हमारे साथ हैं। और इन सब के साथ मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए हमारे बड़े भाई और ज़ैनबिया चैनल के रूह रवां और निगरां मोहतरम जनाब जावेद रिजवी करारवी भी तशरीफ फरमा है। ये हजरात बारगाह हजरत हुज्जत में खराज अकीदत पेश करेंगे। यहीं से हम महफिल का बाकायदा आगाज करना चाहते हैं। तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। सुभान अल्लाह, तमाम हम्द है उस खालिक़े अज़ल के लिए, सुकून देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम। अली वली को मदद के लिए पुकारो कभी, अली वली को मदद के लिए पुकारो कभी, ये कीमिया है सभी मुश्किलों के हल के लिए। कीमिया है सभी मुश्किलों के हल के लिए। मैं क्यों न उसको बिला फसल बादशाह कहूँ, जुदा हुआ जो नबी से न एक पल के लिए। जुदा हुआ जो नबी से न एक पल के लिए। गमे हुसैन जमानत है आज की मोहसिन, ये रिस्क मैंने इकट्ठा किया है कल के लिए। सुभान अल्लाह। शहीद मोहसिन नकवी के इन अशआर के साथ मैंने आज की पुरानी महफिल का बाकायदा आगाज कर दिया और हमारे सारे मेहमान हजरात हमारे दरमियान हैं, हमारे साथ हैं। अपने तमाम मेहमानाने गिरामी का तहे दिल से खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं, उनकी खिदमत में सलाम अर्ज करते हैं अपनी तरफ से भी और अपनी पूरी टीम ज़ैनबिया चैनल की पूरी टीम की तरफ से। आइए हजरात, चूंकि हमारा दस्तूर है कि हम हमेशा अपनी मुकद्दस और नूरानी महफिल का आगाज नाते हुजूर सरवरे कायनात से करते हैं, लिहाजा नातिया कलाम पेश करने के लिए
ہم اپنی فہرست کا ایک منتخب نام آپ کے حوالے کرنا چاہتے ہیں اور گزارش کر رہے ہیں محترم جناب شعیب صاحب جشن نور معرفت میں جناب شعیب نوگانوی نوگاواں سادات سے ہمارے ساتھ اس وقت شریک ہیں اور وہ نعت حضور سرور کائنات کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. سماعت فرمائے آپ حضرات. نبی کے عشق کو دل میں بسا لیا نبی کو کے دل میں عشق بسا لیا جائے. نبی کے عشق کو دل میں بسا لیا جائے نفس نفس کو عبادت بنا لیا لیا جائے سبحان اللہ نفس کیا کہتے کو عبادت بنا لیا جائے. سماعت کرتا ہوں. پڑھو جو نعت تو جنت کی خوشبو میں کے پرانی محفل میں جنت کی شعر خوشبوئیں پڑھتا ہوں. مہکے. پڑھو جو نعت تو جنت کی خوشبو میں کے زمین پر ہے کہ جنا کا مزہ لیا جائے. شعیب بھائی کیا کہتے ہیں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. جنا کا مزہ لیا جائے. یقین ہے گھر میں صدا ہوگا رحمتوں کا نزول. یقین ہے گھر میں ہے گھر صدا ہوگا رحمتوں کا نزول. میں یقین گھر میں صدا ہوگا رحمتوں کا نزول. جو دل سے نام حبیب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. واہ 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 خدا سبحان اللہ سبحان کہنا شعیب بھائی واہ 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 واہ. بہت مہربانی. رنگ تقصر نعت میں ملاحظہ کیجیے گا. ارشاد. یہی تو سچ ہے زمانے کے کام آتے ہیں. یہی تو سچ ہے یہی تو سچ ہے زمانے کے کام آتے ہیں. انہی کو حال غم دل سنا لیا جائے. بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے. کو حال غم دل سنا لیا جائے. تمام ناظرین کے دل کی بات تمام ناظرین کو ہدیہ سماعت کرتا ہوں. ملاحظہ کیجیے گا آج کے جن حالات سے گزر رہے ہیں اتفاقاً شعر ہے حالانکہ پہلے کئی نعت ہے. ملاحظہ کیجیے خصوصاً شعراء کرام. یہ دل بہلتا نہیں ہند کی فضاؤں میں یہ دل بہلتا نہیں ہند کی فضاؤں میں چلو نجف یا مدینہ بسا لیا جائے. چلو نجف یا مدینہ بسا لیا جائے. حق نعت ادا کرتا ہوں. نصیر بھائی ملاحظہ کیجیے گا. نظر کرتا ہوں اگر یہ دعویٰ ہے فخر صاحب خصوصیت سے شعر دیکھیے گا. ہدیہ سماعت کر رہا ہوں. ملاحظہ کیجیے. اگر یہ دعویٰ ہے
ہم کو کہ ہم رسول کے ہیں، اگر یہ دعویٰ ہے، ہم کو اگر ہم رسول کے ہیں، یہ دعویٰ ہے ہم کو کہ ہم رسول کے ہیں، عمل کا اپنے کبھی جائزہ لیا واہ جائے۔ سبحان بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 سبحان اللہ، کیا کہنے ہیں واہ کبھی واہ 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 جائزہ لیا واہ واہ سبحان اللہ سبحان آخری شعر ہدیہ سماعت کرتا ہوں، ملاحظہ کیجئے گا۔ بدن سے روح نکل جائے خوشبوؤں کی طرح، بدن سے روح نکل جائے، روح نکل جائے، بدن سے روح نکل جائے خوشبوؤں کی طرح، نبی کا نام جو وقت قضا لیا جائے، واہ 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 نبی کا نام۔ واہ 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 اور یہ مقطع میں پیغام خصوصیت سے ہدیہ سماعت کرتا ہوں۔ ارے شعیب بھائی، وہ شعر جو آپ میری نظر کر رہے تھے وہ تو پہنچا ہی نہیں، حاضر خدمت کر دیتا ہوں، پھر آپ ذرا دوہرا دیں اس شعر پھر کو۔ حاضر کر دیں، جی ہاں، جو حکم حاضر کر دیتا ہوں۔ اگر یہ دعویٰ ہے، اگر یہ دعویٰ ہے ہم کو کہ ہم رسول کے ہیں، عمل کا اپنے کبھی جائزہ لیا جائے، بہت اچھا شعر، واہ عمل کا اپنے کبھی جائزہ لیا جائے۔ اور مقطع ملاحظہ کر لیجیے۔ شعیب عشق پیمبر کا یہ تقاضا ہے، شعیب عشق پیمبر، شعیب عشق پیمبر کا یہ تقاضا ہے، ہر ایک گناہ سے دامن بچا لیا جائے، کیا کہنے واہ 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 بہت بہترین مقطع شعیب بھائی، واہ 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 نبی و شعیب عشق پیمبر کا یہ تقاضا ہے، گناہ سے دامن بچا لیا جائے، گناہ سے دامن بچا لیا جائے، دامن بچا لیا جائے، نبی کے عشق کو دل میں بسا لیا جائے، نفس نفس کو عبادت بنا لیا جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ شعیب بھائی، سبحان اللہ۔ ناظرین، یہ تھے نوگواں سادات سے ہمارے مہمان شہر محترم جناب شعیب صاحب نوگانوی، جو سرکار ختمی مآب کی بارگاہ میں اپنا نعتیہ کلام پیش فرما رہے تھے۔ آپ نے عرض کیا کہ یہی تو سچ ہے زمانے میں سب کی سنتے ہیں، یہی تو سچ ہے زمانے میں سب کی سنتے ہیں، انہی کو حال غم دل سنا دیا جائے۔ کیا واہ واہ۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہزار شکر کہ سینے میں قلب زار تو ہے، ہزار شکر کہ سینے میں قلب زار تو ہے، شب فراق میرا کوئی غم گسار تو ہے، جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ میں اس بھروسے پہ ٹکرایا موج طوفان سے، کہیں بھی ہو میری کشتی کا ذمہ دار تو ہے، میں اس بھروسے پہ ٹکرایا موج طوفان سے، میری کشتی کا ذمہ دار تو ہے۔ آئیے ناظرین، میں اب نعتیہ کلام کے بعد ہماری محفلوں کا دستور یہی رہا ہے کہ پہلے نثری نذرانِ عقیدت پیش کیا جاتا ہے اور اس کے بعد
شورا کرام کا سلسلہ. میرے اس پروگرام کا حصہ ہیں خطیب اہل بیت برادر محترم ڈاکٹر مرزا یعصوب عباس صاحب قبلہ، جو لکھنؤ سے اس وقت ہمارے جشن میں شریک ہیں. ہم بڑے ادب کے ساتھ گزارش گزار ہیں محترم جناب مولانا ڈاکٹر یعصوب عباس صاحب قبلہ کے خدمت میں کہ وہ بارگاہ حضرت حجت میں اپنا نثری نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا وشفیعنا ونبینا ومولانا بالقاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم وقتلتہم وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم اجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین. اما بعد فقط قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا وعلی من نور واحد. صلوات بھیج دے محمد. اللہم صلی علی محمد. سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات خدمت میں اور زینبیہ ٹی وی دیکھنے والے تمام ویورز کی خدمت میں امام مہندی علیہ السلام کی آمد کی، ان کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ کو بھی مبارک. اس محفل فضائل میں نے جس حدیث شریف کو عنوان بنایا کیونکہ یہ محفل نور کے حوالے سے ہو رہی ہے اور حدیث رسول ہے کہ خلقت انا وعلی من نور واحد. میں اور علی ایک ہی نور سے ہوں. اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. یعنی اس وقت کچھ نہیں تھا، نہ زمین تھی، نہ آسمان تھا، نہ چاند تھا، نہ سورج تھا، نہ ستارے تھے، کچھ نہیں تھا. اللہ نے سب سے پہلے اول ما خلق اللہ نوری. پھر رسول نے کہا خلقت انا وعلی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور سے ہوں. یعنی اب ایک اللہ ہے، دو نور ہیں. یہ نوری سلسلے کا آغاز ہے. ابھی کائنات نہیں خلق ہوئی ہے، کائنات نہیں بنی ہے. ایک اللہ ہے، دو نور ہے. ایک پڑھانے والا، دو پڑھنے والے. ایک سکھانے والا، دو سیکھنے والے. سبحان اللہ. ایک تعلیم دینے والا، دو تعلیم حاصل کرنے والے. ایک بات کو بتانے والا، دو بات کو سننے والے. ایک وہ تھا جو علم دے رہا تھا، دو وہ تھے جو علم حاصل کر رہے تھے. یہ نورانی سلسلہ ہے جس کی ایک کڑی کی آج آمد ہے. تو اس نے جب نوروں کے اس سلسلے کو علم سے آراستہ کر دیا تو ایک نور کے سر پر تاج نبوت رکھا اور دوسرے نور سے کہا کہ تم اس کی نبوت پر گواہ بنو. دوسرے نور کے سر پر تاج ولایت رکھا، اس نور سے کہا کہ تم اس کی ولایت پر گواہ بنو. اگر آپ پوچھئے گا کہ دلیل کیا ہے، دلیل بالکل سامنے کی ہے کہ جب دعوت ذی العشیرہ میں حضور سرور کائنات نے کہا کہ کون ہے جو میری نبوت پر گواہ بنے، تو علی ابن ابی طالب نے کھڑے ہو کے گواہی دی. اور جب میدان غدیر میں علی کی ولایت کا معاملہ آیا تو حضور سرور کائنات نے کھڑے ہو کے گواہی دی. اور یہ نورانی سلسلہ چلتے چلتے یہاں تک کہ وہاں تک پہنچا کہ حضور سرور کائنات کہہ رہے ہیں کہ سیکون بعد اثنا عشر خلیفتن کلہم من قریش. میرے بعد میرے 12 خلیفہ ہوں گے، میرے بعد میرے 12 سکسیسر ہوں گے، میرے بعد میرے 12 جانشین ہوں گے، وہ سب کے سب قریش سے ہوں گے. رسول اللہ نے 12 کے نام بھی بتائے، فتح بھی بتائے، حسب بھی بتایا، نسب بھی بتایا،
लक़ब भी बताया, वाह ये बताया कि पहले अली होंगे, आखिरी मेहदी होंगे, अल्लाह और रसूलुल्लाह ने एक एक का नाम बताया। यहाँ तक कि जब रसूलुल्लाह 5वें मोहम्मद तक आए, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम तक, तो रसूलुल्लाह रुके और रुकने के बाद जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी को देखा। कहा जाबिर तुम उस वक्त तक जिंदा रहोगे कि मेरे 5वें मोहम्मद की ज़ियारत करो। वाह सुनो जाबिर, जब उससे तुम्हारी मुलाकात हो तो तुम उसकी खिदमत में मेरा सलाम पहुंचा देना। तो ये जाबिर मस्जिद में बैठ के इंतजार करने लगे, मस्जिद नबवी में बैठ गए और बैठ के इंतजार करने लगे। इंतजार हमारा अकीदा है, वाह इंतजार हमारा मजहब है। अगर जिंदगी में इंतजार न हो तो लुत्फ हयात बेकार है। क्या कहते हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह। लुत्फ हयात बेकार है, लिहाजा हर एक ने इंतजार किया। रसूलुल्लाह ने पहले मोहम्मद का इंतजार किया, जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी ने 5वें मोहम्मद का इंतजार किया, हम आप 12वें मोहम्मद का इंतजार कर रहे हैं। जब रसूल का इंतजार मुकम्मल हुआ, जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी का इंतजार पूरा हुआ, तो इंशाअल्लाह हमारा इंतजार भी मुकम्मल होगा और आने वाला पर्दा गैब को उलट के आएगा। वाह जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी मस्जिद में बैठे हुए हैं और बैठ के जाबिर एक तस्बीह पढ़ रहे हैं, या बाखिरो या बाखिरो या बाखिरो। लोग जाबिर का इंतजार का मजाक उड़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये जाबिर को क्या हो गया कि जाबिर इंतजार करते रहते हैं मस्जिद में आके बैठ के, और लोग जाबिर के इंतजार पर हंसते हैं। मगर जाबिर हंसने वालों को मना नहीं करते हैं, क्योंकि उन्हें रसूल सादिक पर मुकम्मल भरोसा है पूरा, लिहाजा जाबिर इंतजार कर रहे हैं और जाबिर आने वाले का इंतजार कर रहे हैं कि आने वाला आएगा जरूर, क्योंकि मुखबिर सादिक ने खबर दी है। जिसने जाबिर को खबर दी उसी ने हमको आपको खबर दी। जब जाबिर का इंतजार पूरा हुआ तो हमारा आपका इंतजार भी इंशाअल्लाह पूरा होगा। जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी मस्जिद में बैठे हुए हैं, इंतजार कर रहे हैं कि जाबिर ने देखा कि कमसिन शहजादा मस्जिद में दाखिल होता है। जाबिर ने रफ्तार देखी, चेहरे से निकलते हुए नूर को देखा, अमामे के पेचों को देखा। जाबिर ने कहा साहबजादे जरा आगे बढ़िए। इमाम आगे बढ़े, कहा साहबजादे जरा पीछे हटिए। इमाम पीछे हटे। जाबिर रफ्तार से रफ्तार मिला रहे थे, इमाम ने इल्म से इल्म मिला दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कहा जाबिर वो अमानत क्यों नहीं पहुंचाते जो मेरे जद ने तुम्हारे हवाले की है। जाबिर उठते हैं, उठ के 5वें मोहम्मद की पेशानी को बोसा लेते हैं और कहते हैं कि आपके जद ने आपको सलाम कहलवाया है। सुभान अल्लाह। तो इमाम ने कहा वालैका सलाम या जद्दा, ए मेरे जद आप पर भी हमारा सलाम हो। लोग पूछते हैं उम्मत में और इतरत में क्या फर्क है। हम कहते हैं कि ये सामने का फर्क तुम्हें दिखाई नहीं देता है। जो मोहम्मद को सलाम करे वो उम्मत होती है, वाह जिसको सलाम करे वो इतरत। सुभान अल्लाह। क्या क्या अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। इंतजार का मजाक उड़ाने वाले रुस्वा और जलील हुए और जाबिर का इंतजार मुकम्मल हुआ और आने वाला आया। आज हम भी इंतजार कर रहे हैं, सुभान अल्लाह। एक आने वाले का इंतजार कर रहे हैं। वाह वो आने वाला आएगा जरूर।
کیونکہ مخبر صادق نے خبر دی ہے کہ سبحان اللہ 12واں پشت کعبہ سے ظاہر ہوگا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یعنی دروازہ کعبہ سے نہیں ظاہر ہوگا، سبحان اللہ پشت سبحان اللہ کعبہ سے ظاہر ہوگا، واہ اور اس کا سبحان نام اللہ میرا نام ہوگا، اس کی صورت سبحان میری اللہ صورت ہوگی، واہ اس کی سیرت میری سیرت ہوگی، اس کی سبحان اللہ رفتار میری رفتار ہوگی، سبحان اور اللہ وہ پشت کعبہ سے ظاہر ہوگا، دروازہ سبحان کعبہ سے اللہ نہیں۔ سبحان تو اب سمجھ میں آیا کہ دیوار کعبہ کا در بھر کیوں نہیں رہا ہے؟ آہا واہ واہ آہا واہ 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 دیوار واہ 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 کعبہ واہ کا سبحان اللہ در سبحان بھر اللہ کیوں نہیں رہا ہے؟ سبحان دیوار اللہ سبحان اللہ کعبہ کا در اس لیے بھر نہیں رہا ہے کہ جس دروازے سے دادا ملا تھا اسی واہ واہ دروازے واہ سے واہ پوتا ملے گا، واہ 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 دروازے سے پہلا ملنا تھا اسی واہ دروازے سے 12واں ملے گا، سبحان لہذا سبحان دیوار اللہ کعبہ کا در بحمدللہ آج تک قائم ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ یہ سبحان اللہ کہ آج کی رات اب میرے گھر میں قیام کریں، کیونکہ جو کل کی صبح آنے والی ہے، کل کی صبح اللہ اپنی آخری حجت کو ظاہر کرے گا۔ تو جناب حکیمہ نے امام حسن عسکری علیہ السلام سے کہا کہ میرے لال کیا بات ہے؟ کہا کہ نرجس خاتون کے بطن سے اللہ اپنی آخری حجت کو ظاہر کرے گا۔ تو بی بی واہ حکیمہ نرجس خاتون کے حجرے میں آتی ہیں، آثار حمل نمایاں نہیں ہیں، دیکھا مگر یہ اطمینان ہے کہ میرے بھتیجے نے کہا ہے، ہوگا وہی جو معصوم نے کہا ہے۔ واہ سبحان اللہ تو وہی سبحان اللہ قیام کیا جو کل کی رات گزری ہے، وہیں ٹھہر گئی، رات گزر رہی ہے، جناب حکیمہ خاتون بیٹھی ہوئی ہیں اور بار بار بی بی نرجس کے پاس جاتی ہیں، ان کو دیکھتی ہیں، آثار حمل نمایاں نہیں ہیں، حجرے میں اپنے آ کے بیٹھتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میرے بھتیجے نے کہا تھا کہ کل کی صبح اللہ اپنی آخری حجت کو ظاہر کرے گا، ابھی تک کہ کوئی آثار نمایاں نہیں ہے، کیا بات ہے کہ صبح صادق ہونے والی ہے اور آثار ہم نمایاں نہیں ہے؟ دل میں شک پیدا ہوا۔ ادھر امام دوسرے حجرے میں تشریف فرما تھے، حضرت کی آواز آتی ہے، پھوپھی اماں دل میں شک نہ لائیے، اللہ اپنی آخری حجت کو ظاہر کر کے رہے گا۔ واہ یہ آواز امام حسن عسکری علیہ السلام کی اپنی پھوپھی اماں کے لیے نہیں تھی، کیونکہ وہ تو جانتی تھی یہ اگر سے آپ کان لگا کے سنیے تو صبح قیامت تک پیدا ہونے والے آخری انسان تک کے واسطے امام کی آواز آ رہی ہے کہ اگر سے غیبت کی رات طولانی ہونے لگے، ظہور میں تاخیر ہو تو دل میں شک نہ لانا، میرا 12واں اس دنیا میں ظاہر ہو کے عدل و انصاف کو پر کر دے گا۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہاں تک کہ 15ویں شعبان کا سویرا تھا کہ ایک نور چمکا، اور جب وہ نور چھٹنے لگا تو دیکھا کہ ایک بچہ ہے زمین کے اوپر پیشانی رکھے ہوئے اللہ کی حمد و ثنا کر رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ اللہ بالکل وہی عالم تھا جو 13ویں رجب کو خانہ کعبہ میں مولا علی کی ولادت کے وقت تھا، وہی 15ویں شعبان کو امام مہدی کی ولادت کے وقت تھا۔ سبحان اللہ تو عزیزان محترم انشاءاللہ 12واں پردہ غیب کو الٹ کے آئے گا۔ امام پردے میں ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کہیں پردے میں بیٹھے ہوئے، بس میں تمام کر رہا ہوں کیونکہ شعراء کرام کو بھی میں سننا چاہتا ہوں۔ آج زینبیہ چینل نے اس لاک ڈاؤن کے وقت کے اوپر یہ جو محفل مقاصدہ منعقد کی ہے، بہت ہی سبحان اللہ شاندار سبحان اللہ محفل مقاصدہ منعقد کی ہے۔
میں جناب نصیر آدمی صاحب، جناب جاوید رضوی صاحب کو تہ دل سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ امام پردے میں ہے، پردے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امام کہیں پردے میں بیٹھے ہوئے، بلکہ سبحان اللہ۔ ہماری نگاہوں کے اوپر معرفت کا پردہ ہے۔ امام جہاں چاہتے ہیں وہاں جاتے ہیں، جہاں دل چاہتا ہے وہاں تشریف لے جاتے ہیں۔ کیا پتا طواف کعبہ کے وقت آپ کے ساتھ طواف کر رہے ہیں، کیا پتا کس وقت آپ کا پیر پھسلا ہو، آپ کا بازو تھام لیا ہو، کیا پتا کس وقت اپنے جد کی مجلس میں آپ کے ساتھ میں بیٹھے ہوئے گریا کر رہے ہوں۔ سبحان اللہ۔ لہذا امام پردے میں ہیں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کہیں پردے میں بیٹھے ہیں، بلکہ ہماری نگاہوں کے اوپر معرفت کا پردہ ہے۔ ہم اپنے زمانے کے امام کو پہچان نہیں پا رہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اپنی جدہ کا ایک شعر پڑھ کے، یعنی خطیب اکبر مولانا اطہر صاحب کی والدہ کا ایک شعر پڑھ کے اس محفل کو، یعنی نثری سلسلے کو تمام کر کے اجازت چاہتا ہوں کہ حسن یوسف کف موسیٰ دم عیسیٰ دیکھیں، حسن یوسف کف موسیٰ دم عیسیٰ دیکھیں، آپ آ جائیں تو ہم بھی رخ زیبا دیکھیں۔ واہ واہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان واہ واہ واہ۔ واہ واہ واہ۔ سبحان اللہ۔ ہم انتہائی شکر گزار ہیں علی جناب مولانا ڈاکٹر مرزا اعجاز عباس صاحب سبحان اللہ۔ ایک انتہائی مفکرانہ اور بصیرت سے لبریز بیان ہمارے عظیم کی خدمت میں پیش کیا اور ہماری محفل کو ایک رنگ عطا فرمایا۔ یقیناً جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ خراج عقیدت کا جو تقاضا تھا وہ آپ نے مکمل طور پہ پورا کیا، اور اب گفتگو اس منزل پر آ چکی ہے، جیسا کہ مولانا نے عرض کیا تھا کہ ہر زمانے میں انتظار ہوتا آیا ہے۔ وقت کے محمد نے بھی انتظار کیا، سبحان اللہ۔ پہلے کا انتظار کیا، جناب جابر نے 5ویں کا انتظار کیا، اور ہم سبحان 12ویں اللہ۔ انتظار کر رہے ہیں۔ یقیناً یہ انتظار ہماری سیرت ہے، ہماری فطرت ہے، ہماری طینت ہے، ہماری عادت ہے، ہماری عبادت ہے۔ واہ، ہم کو یقین ہے اس لیے کرتے ہیں انتظار، ہم کو یقین ہے اس لیے کرتے ہیں انتظار۔ ناظرین، چونکہ اب شعراء کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے اور ہم اپنی فہرست کا ایک انتہائی مترنم، انتہائی خوشگلو مداح اہل بیت آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارے درمیان محترم جناب علی اکبر امینی صاحب گجرات سے جڑ چکے ہیں، آپ کی خدمت میں وہ حاضر ہوں گے اپنا نذرانہ عقیدت لے کر۔ میں ان کے استقبال میں یہ اشعار پڑھ رہا ہوں۔ ہم کو یقین ہے اس لیے کرتے ہیں انتظار، ہم کو نبی کی بات پہ کامل ہے اعتبار، واہ، ہم واہ جانتے واہ واہ۔ ہیں نفس واہ واہ پیغمبر واہ۔ کا اقتدار، ہم مانتے ہیں قادر مطلق ہے کردگار، کیا واہ، کہنا۔ ہم جانتے ہیں نفس پیغمبر کا اقتدار، ہم مانتے ہیں قادر مطلق ہے کردگار، جس کو یقین نہیں ہے تیرے انتظار میں، شک کر رہا ہے قدرت پروردگار۔ واہ واہ واہ۔ کو یقین نہیں ہے تیرے انتظار میں، واہ شک واہ کر واہ۔ رہا ہے قدرت پروردگار میں۔ قرآن کہہ رہا ہے سبھی منتظر رہے، کعبہ گواہ ہے کہ نبی منتظر رہے، حق کے ولی نبی کے وسیع منتظر رہے، خود جان انتظار علی منتظر رہے، سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ خود واہ جان واہ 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 انتظار واہ۔ واہ علی واہ واہ۔ منتظر رہے، ثابت ہوا پسند مشیت ہے انتظار، اور سب سے بڑے رسول کی سنت ہے انتظار، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سب سے بڑے رسول کی سنت ہے سنت ہے انتظار۔ سبحان آئیے اللہ۔ حضرات، اسی کے ساتھ ساتھ اب میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش گزار ہوں اپنے منقبتی سلسلے کے پہلے مداح اہل بیت عزیزم جناب علی اکبر امینی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ حضرت حجت میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ گجرات سے ہمارے شاعر جناب علی اکبر امینی آپ کی خدمت میں حاضر۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے آپ حضرات کو اس بابرکت روز 15 شعبان کے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یقیناً زینبیہ چینل کی جانب سے ہم لائے ہوئے ہیں، تو یقیناً شکر گزار ہیں چینل زینبیہ کا، اور ہمیشہ ماشاءاللہ جو نظامت کی شکل میں آپ کے سامنے کھڑے ہیں میرے سینئر، اور
یقیناً دوسرے بھی کافی سینئر شعراء کرام بھی یہاں پہ آن لائن ہیں. سب کی اجازت لیتے ہوئے ایک مطلع اور 2-3 شعر سے آغاز کلام کرتا ہوں. اس سے قبل جہاں بھی جیسے بھی لوگ بیٹھے ہیں سن رہے ہیں مل جل کر کہ امام زمانہ کی خدمت میں صلوات کا نذرانہ پڑھیں. اللہم صلی اللہم صلی علی محمد وآل محمد. مطلع دیکھیے گا بطور خاص. حکومت خضر کی ہے خضر کا دربار پانی میں. حکومت خضر کی ہے حکومت خضر کی ہے خضر کا دربار پانی میں. حکومت خضر کی ہے خضر کا دربار پانی میں. مگر عباس کا چلتا ہے اب دینار پانی میں. واہ واہ عباس کا چلتا ہے اب دینار پانی میں. اور اس نے مطلب دیکھیے قبلہ بھی موجود ہیں مولانا یاسوب عباس صاحب, ان کی بھی اجازت لیتے ہوئے نظر کرتا ہوں کہ محبت کا گر ہے امتحان سرکار پانی میں. واہ محبت کا اگر ہے امتحان سرکار پانی میں. فریضے کی جگہ رکھ دوں گا دل اس بار پانی واہ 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 واہ. فریضے کی جگہ رکھ دوں گا دل اس بار پانی میں. اور شعر دیکھیے گا کہ سب اچھی ہو گئی عباس تیرے پاؤں پڑتے ہی. سب اچھی ہو گئی عباس تیرے پاؤں پڑتے ہی. بڑی مدت سے تھی جو مچھلیاں بیمار پانی میں. واہ واہ بہت اچھا واہ. بڑی مدت سے تھی جو مچھلیاں بیمار پانی میں. شعر دیکھیے گا کہ نہ بھائے گا عزاداروں کو رضوان تیری جنت کا. نہ بھائے گا عزاداروں کو رضوان تیری جنت کا. نہا کر آئے ہیں یہ اتنے خوشبودار پانی. واہ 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 نہا واہ. کر آئے ہیں. ماشاءاللہ سارے سینئر شعراء کرام بیٹھے ہیں. میں چاہ رہا ہوں کافی پہ توجہ دیں جو بہت مشکل ہے. نہا کر آئے ہیں یہ اتنے خوشبودار پانی میں. پانی میں. اور آخری شعر جو مجھے میرا پسندیدہ ہے نظر کرتا ہوں کہ جناب نوح تم کو یاد تھی ناد علی شاید. جناب نوح تم کو یاد تھی ناد علی شاید. نہیں تو ڈوبتی کشتی ہزاروں بار. واہ واہ اچھا واہ. ہے اچھا ہے نہیں اچھا ہے. ڈوبتی کشتی ہزاروں بار پانی میں. واہ واہ واہ. واہ بہت شکریہ جزاک اللہ. اور ایک مطلب اور 2-3 شعر. یہ شعبان کا مہینہ چل رہا ہے اور آن لائن بھی ہو رہا ہے, سب اپنے گھروں سے دیکھ رہے ہیں. اور یقیناً میں ایک میسج بھی دینا چاہ رہا ہوں, چھوٹا ہوں لیکن یہ ہے کہ ایک پیغام جو دیا گیا ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں, سیف رہیں, اور جو گورنمنٹ کے رولز ہیں اس کو فالو کریں تاکہ ہم یہ جو وبا پھیلی ہے, جو مصیبت ہمارے پہ آن پڑی ہے, اس سے ہم جلد سے جلد نجات پا سکے. اور آج کے روز امام زمان کا ظہور کا روز ہے. دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ جہاں بھی پریشان حال مصیبت سے ہیں مولا اس کو جلد سے جلد آج کے روز کے صدقے میں شفایاب کریں اور جلد سے ہم اس وبا سے باہر آ جائیں. میں ایک مطلب اور 2-3 بند اپنی نظم کے اس سال کی اس کے نظر کر دے دیتا ہوں. یقیناً عیدوں والا مہینہ ہے تو سماعت کریں. عیدوں کا مہینہ ہے شعبان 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 کے دن ہے شعبان کے دن ہے. عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے. شاباش شاباش. واہ عیدوں واہ کا واہ. مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے.
معصوموں کی آمد ہے بڑی شان کے دن ہے، شاباش، عیدوں کا مہینہ واہ، ہے یہ شعبان کے دن ہے. اور کیا شان ہے شعبان کی، سنیں. پیدائش شبیر ہے فطر اس کو بتا دو، واہ مل جائیں گے شاخ کے جھولے سے لگا دو. اللہ کے مجرم پہ بھی احسان کے دن ہے، کیا کہنا، واہ واہ کا واہ، مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے. شاباش شاباش، واہ واہ. اور شیر دیکھیے گا بند بطور خاص ہے تیسری شعبان شہ کرب بلا کی، اور چوتھی ہے تاریخ وفا کے خدا واہ کی. واہ واہ واہ، واہ واہ سوروں کا مہینہ ہے یہ قرآن کے دن واہ ہے، واہ عیدوں کا واہ واہ مہینہ واہ واہ ہے واہ. یہ شعبان کے اکبر دن میاں ہے. بہت اچھا عمدہ ہے، مصرع واہ بنایا ہے واہ سوروں بہت کے. شکریہ. واہ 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 واہ. قرآن کے دن ہے، بہت اچھا مصرع بنا عیدوں ہے. کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے، حسنین کے کپڑے ابھی لائے فلک سے، ہوتا ہے گما فخر کا چہرے کی چمک سے، لگتا ہے کہ بدلے ہوئے رضوان کے دن گئے. آہا عیدوں واہ، کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن شاباش شاباش، ہے، واہ واہ واہ. رضوان عیدوں کے دن کا ہے، بہت مہینہ اچھا. ہے یہ شعبان کے دن ہے. کیوں کرتے ہو تم مجلسوں محفل سے کنارہ، بخشش کا نہیں اس کے سوا کوئی تارا. کشتی میں چلے آؤ کہ طوفان کے دن ہے، عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے. اور بند دیکھیے گا، بس 2-3 بندے نظر کرتا ہوں. عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے، یہ وہ ہے جو بھر دیتے ہیں تقدیر سے بڑھ کر، یہ وہ ہے جو بھر دیتے ہیں تقدیر سے بڑھ کر، جو مانگ لو شبیر سے بڑھ کر، راتیں ہیں تمنا کی ارمان کے دن ہے، عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے. اور یقیناً آج کا شعبان کا ہے، اور ہماری ساری مصیبتیں ایک طرف، اگر ہماری ایک مصیبت اور جہاں امام زمانہ کا ظہور ہو جائے تو ہماری ساری مصیبتیں آسان ہو جائے گی. ایک شعر نظر کرتا ہوں ان کی بارگاہ میں، ایک بند بطور خاص دیکھیے گا. بدلی ہوئی اس وقت زمانے کی ہے تصویر، لگتا ہے ہمیں اب تو یہی وارث شبیر ہے آخری مولا تیرے اعلان کے دن ہے، عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان واہ کے واہ دن واہ ہے، واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے. اور یہ جو وقت ہے یہ یقیناً سارے مزارات کے اوپر بھی پابندیاں اور ہم پر بھی پابندی، ہم بھی گھر میں لاک ڈاؤن ہے. بدلے ہوئے منظر ہے خدا کے دو بلا کے، صبر جو دور ہو صدقے میں رضا کے، غمگین بہت شہر خراسان کے دن ہے، عیدوں کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے، واہ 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 عیدوں واہ. کا مہینہ ہے یہ شعبان کے دن ہے. مولا نے عطا کر دیا شیروں کو تبسم، یہ کہتا ہے اکبر تیرے ہوٹھوں کا ترنم، یہ نور کی
महफिल है सना खाने के दिन क्या कहना, है, वाह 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 ईदों का महीना वाह है ये वाह शाबान वाह वाह ईदों का महीना है ये शाबान वाह, के वाह, दिन वाह, सुभान है, अल्लाह सुभान अल्लाह मासूमों की आमद है बड़ी शान के दिन है, ईदों का महीना जज़ाकल्लाह है जज़ाकल्लाह, ये सलामत रहें, जीते रहें। शाबान के दिन है। शाबाश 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 शाबाश। जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, वाह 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 वाह। वाह एक वाह। बहुत ही उम्दा नज़म शाबान के दिन है के उन्वान से मोहतरम जनाब बहुत अली अकबर बहुत ने बहुत आप शुक्रिया, सुभान हज़रात अल्लाह, के सुभान। सामने पेश किया। बढ़िया। नाज़रीन, यकीनन आप लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे हमारी इस महफिल से। बहुत अच्छे अच्छे शुअरा हमारी महफिल का इस वक्त हिस्सा हैं। आइए हम आइंदा शायर की तरफ चलते हैं, और यकीन ये माने आप, पहली बार शायद आप उन्हें सुनेंगे। ज़ैनबिया चैनल के हवाले से बहुत दूर दूर तक उनकी आवाज़ पहुंचेगी, मगर आप महजूज होंगे। उनके यहाँ फिक्र में गहराई है, नुदरत है, जज्बियत है, कशिश है, नया आहंग है, नया अंदाज है। हमारे अजीजम जनाब अदील जाफरी साहब जो बरेली से हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, उनका इस्तकबाल किया जाए इन 4 मिसरों के साथ कि ये महीना 2 महे अनवर का हामिल हो गया, ये महीना 2 महे अनवर का हामिल हो गया, मतलए अनवार कहलाने के काबिल हो गया। सुभान अल्लाह, वाह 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 ये क्या महीना कहने हैं? 2 महे अनवर का हामिल हो गया, क्या कहने? मतलए अनवार कहलाने के काबिल हो गया। तीसरी शाबान को निकला जो जहरा का कमर, वाह। रफ्ता नीमए शाबा को कामिल हो गया। क्या कहना, वाह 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 वाह, वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, रफ्ता रफ्ता नीमए शाबा को कामिल हो गया। इन वाह अशार वाह। के साथ मैं गुजार हूँ मोहतरम जनाब अदील जाफरी की खिदमत में कि वो अपने कलाम से हमारे सामने इनको नवाजें। बरेली से जनाब अदील जाफरी हमारे साथ। हाजिर करता हूँ, मुलाहिजा फरमाए 4 मिसरे बिस्मिल्लाह। इमाम हाजिर की खिदमत में नजर करता हूँ। अर्ज़ किया है कि एक दिन जुल्म की हर शब का सवेरा होगा, क्या कहने? एक दिन जुल्म की हर शब का एक दिन जुल्म की हर शब का सवेरा होगा, पूरा होगा। सब्र के आखिरी सूरज की जो रजत होगी। क्या कहना, वाह। क्या कहना। एक दिन जुल्म की हर शब का सवेरा होगा, सब्र के सब्र आखिरी के आखिरी सूरज की जो रजत होगी। हम कभी अपना खुदा देख नहीं पाएंगे, वाह हम कभी अपना खुदा देख नहीं पाएंगे, 12वीं बार नुसैरी को जियारत होगी। वाह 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 वाह। एक दिन जुल्म की हर शब का सवेरा होगा, सब्र के आखिरी सूरज की जो रजत होगी। हम कभी अपना खुदा देख नहीं पाएंगे, 12वीं बार नुसैरी को जियारत होगी। 4 मिसरे और मुलाहिजा फरमाएं कि आसान नहीं है उस कदो कामत को देखना, आसान नहीं है उस कदो कामत को देखना, है उसको देख लेना तहारत को देखना, वाह है उसको देख लेना तहारत को देखना, फिर उसके बाद मांगना दीदार की दुआ, वाह। क्या कहने? फिर उसके बाद मांगना दीदार की दुआ, पहले खुद अपनी आंखों की हिम्मत को देखना, क्या कहने? क्या वाह कहना, वाह बहुत अच्छा है। वाह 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 फिर वाह उसके बाद वाह मांगना दीदार की दुआ, वाह वाह पहले खुद पहले खुद क्या अपनी कहने? आंखों की हिम्मत को देखना, वाह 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 क्या वाह कहने। पहले खुद अपनी आंखों की हिम्मत को देखना, आसान नहीं है उस कदो कामत को देखना, है उसको देख लेना तहारत को देखना, वाह उसके वाह। बाद मांगना दीदार की दुआ, सुभान अल्लाह। पहले खुद अपनी आंखों की हिम्मत को देखना। मनकबत का मतलब हाजिर करता हूँ कि आया है कौन बज़्म में रानाइयों के साथ, वाह आया कौन बज़्म में रानाइयों के साथ। मुलाहिजा फरमाएं मतलब कि आया है कौन बज़्म में बज़्म में रानाइयों के साथ, खोली है आंख सुबह ने अंगड़ाइयों के साथ। क्या कहना है। वाह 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 बहुत अच्छा है। वाह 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 वाह। वाह आया है कौन बज़्म में रानाइयों के साथ, खोली है आंख सुबह ने अंगड़ाइयों के साथ,
मेरे तसव्वुरात की दुनिया को क्या खबर, वाह वाह तसव्वुरात की दुनिया को मेरे तसव्वुरात की वाह। दुनिया को क्या खबर, मासूम जात है मेरी तन्हाइयों के साथ, क्या वाह कहना। सुभान अल्लाह। मेरे तसव्वुरात की दुनिया को क्या खबर, मासूम जात है मेरी। मासूम जात है मेरी तन्हाइयों के साथ। और ये दुआ पेश करता हूँ कि रश्के मसीह एक नजर आपकी मिले, रश्के मसीह मुझे एक नजर आपकी मिले, एक नजर आपकी मिले, बीमार उठ खड़ा हो तवानाइयों के क्या साथ। कहना है, वाह क्या कहना है, वाह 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 वाह। रश्के मसीह एक नजर आपकी मिले, क्या कहने बाबा, रश्के मसीह एक नजर आपकी मिले, वाह वाह वाह। बीमार उठ बीमार उठ खड़ा हो तवानाइयों के साथ, बीमार उठ खड़ा हो तवानाइयों के साथ, जाने वो कब नमाजे जमात पढ़ाएंगे, जाने वो जाने कब वो पढ़ाएंगे। कब नमाजे जमात पढ़ाएंगे, ईसा को इंतजार है ईसाइयों के साथ, आहा, वाह वाह वाह। वाह वाह वाह। जाने वो कब नमाजे जमात पढ़ाएंगे, ईसा को जाने वो कब नमाजे जमात पढ़ाएंगे, क्या कहना, वाह वाह। ईसा को इंतजार है ईसाइयों के साथ, ईसा को इंतजार है ईसाइयों के साथ, पर्दे हटा के सामने अब आ भी जाइए, पर्दे हटा के पर्दे हटा के सामने अब आ भी जाइए, कब तक रहें ख्याल की परछाइयों के साथ, वाह क्या वाह। कहना, वाह वाह वाह। पर्दे हटा के सामने अब आ भी जाइए, कब तक रहें कब ख्याल तक की रहें परछाई। ख्याल की परछाइयों के साथ। ये शेर देखें, और काफिया के काबा हमारे शहर से मगरिब की समत है, काबा हमारे शहर से मगरिब की समत है, काबा हमारे शहर से मगरिब की समत है, भेजा है इल्तिजाओं को पुरवाइयों के साथ, वाह बहुत वाह अच्छा है आदिल भाई, वाह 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 वाह। काबा हमारे शहर से मगरिब की समत है, भेजा है इल्तिजाओं को पुरवाइयों के साथ, क्या भेजा कहना। है इल्तिजाओं को पुरवाइयों के साथ, दरिया में डाल आए हैं अपनी जरूरतें, अरीजा मुलाहिजा फरमाएं, दरिया में डाल आए हैं, दरिया में डाल आए हैं अपनी जरूरतें, अब कोई गम नहीं तेरे शहदाइयों के साथ, वाह सुभान, दरिया में डाल आए हैं अपनी जरूरतें, वाह अब कोई गम नहीं तेरे शहदाइयों के साथ, अब कोई गम नहीं तेरे शहदाइयों के साथ, मौला को मानते हैं तो रहिए खुलूस से, वाह वाह वाह। मौला को मानते हैं तो रहिए खुलूस से, मौला को मानते हैं तो रहिए खुलूस से, अहबाब वालिदैन बहन भाइयों के साथ, बहुत अच्छा, वाह बहुत अच्छा, वाह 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 वाह। मौला को मानते हैं तो रहिए खुलूस से, रहिए खुलूस लगता है आदिल भाई, वाह वाह वाह। मौला को मानते हैं तो रहिए खुलूस से, अहबाब अहबाब, वालिदैन बहन भाइयों के साथ, कहना, वाह वाह। अहबाब वालिदैन बहन भाइयों के साथ, मुमकिन नहीं कि सजदा कोई राह से हटे, वाह, मुमकिन नहीं कि सजदा कोई राह से हटे, वाह। है वक्त का इमाम जबी ईसाइयों के साथ, सुभान अल्लाह, मुमकिन नहीं कि सजदा कोई राह से हटे, है वक्त का इमाम जबी ईसाइयों के साथ, है वक्त का इमाम जबी ईसाइयों के साथ, एक एक पल गुजार रहा हूँ हयात का, एक पल गुजार रहा हूँ हयात का, मौला के इंतजार में मौलाइयों के साथ, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, एक पल गुजार रहा हूँ हयात का, मौला के इंतजार में मौलाइयों के साथ, दुनिया में जो इमामे जमाना को भूल जाएं, दुनिया में जो इमामे जमाना को भूल जाएं, रोजे हिसाब होंगे वो रुसवाइयों के साथ, सुभान अल्लाह, दुनिया में जो इमामे जमाना को भूल जाएं, रोजे हिसाब होंगे वो रुसवाइयों के साथ,
रोज़े हिसाब होंगे वो रुसवाइयों के साथ, आले रसूल से हमें निस्बत है इसलिए, वाह आले रसूल से हमें निस्बत है इसलिए, दीवानगी हमारी है दानाइयों के साथ। बहुत वाह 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 वाह। आले रसूल से हमें निस्बत है इसलिए, दीवानगी हमारी है दानाइयों के साथ, रुदाद बावकार हमारे सफर की है, रुदाद बावकार हमारे बावकार हमारे सफर की है, अच्छों की रहबरी में है अच्छाइयों के साथ, वाह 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 वाह। रुदाद बावकार हमारे सफर की है, क्या कहने सुभान अल्लाह। की रहबरी में है अच्छाइयों के साथ, वाह वाह क्योंकि रहबरी में है अच्छाइयों के साथ। वाह वाह फरमाए कि मौला की मनकबत के लिए शर्त है अदील, वाह मौला की मनकबत के लिए शर्त है अदील, अशार हों खुलूस की गहराइयों के साथ। बहुत अच्छा। मौला की मनकबत के लिए शर्त है अदील, अशार हों खुलूस की गहराइयों के साथ। बहुत खूब बहुत खूब। है कौन बज़्म में रानाइयों के साथ, खोली है आंख सुबह ने अंगड़ाइयों के साथ। बहुत उम्दा, जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह। ये थे मोहतरम जनाब अदील जाफरी साहब बरेली से बारगाह इमाम में नज़राने अक़ीदत पेश कर रहे थे। और हजरात अभी हमारी फहरिस्त में मोहतरम जनाब डॉक्टर गुलशन बिजनौर से तशरीफ फरमा है, मोहतरम जनाब शुएब साहब नौगानवी मौजूद हैं और मोहतरम जनाब फ़खरी जाफरी मेरठी मौजूद हैं। हमने इस महफिल में जनाब खुर्शीद मुज़फ़्फ़रनगरी को ज़हमत दी थी, मगर शायद वो करेक्ट नहीं हो सके। अगर इस दरमियान वो आ जाएंगे तो वो भी अपना नजराने अक़ीदत पेश करेंगे। मैं फिलहाल थोड़ी देर के लिए चलना चाहता हूँ बिजनौर की सरजमीन से। हमारी एक बड़ी मोहतरम शख्सियत और कई दहाइयों से मिदत मोहम्मद व आले मोहम्मद में अपना सफर जारी और सारी रखने वाली शख्सियत के मोहतरम जनाब डॉक्टर गुलशन बिजनौरी से नजराने अक़ीदत पेश करने की गुजारिश की है। पहले तो मैं आज तमाम नाज़रीन को और हाज़रीन को आज की इस मुबारक महफिल की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपको भी मुबारक। और साथ ही साथ ज़ैनबिया चैनल के तमाम अरकान वज़ीरान मुंतज़मीन, खुसूसन जनाब नसीर हाजी साहब का बेपनाह मशकूर हूँ कि उन्होंने इस मुक़द्दस महफिल में मुझे शिरकत का मौका दिया। अब चंद अशार मैं तो फरमाने हाजिर करता हूँ। शबे हिज्र के गम उठाता रहूंगा, शबे हिज्र के गम उठाता रहूंगा, चरागे मोहब्बत जलाता रहूंगा। वाह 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 गम उठाता रहूंगा, गुलशन भाई, वाह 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 जलाता रहूंगा। वाह। और कयामत की खाकर कसम कह रहा हूँ, ना आओगे जब तक बुलाता रहूंगा। और अच्छा है, कयामत की खाकर कसम कह रहा हूँ, गुलशन भाई, वाह वाह आओगे जब तक बुलाता रहूंगा। बहुत अच्छा है बाबा। खाकर कसम कह रहा हूँ, ना आओगे जब तक बुलाता रहूंगा। और आज कैसी रोशनी बस्ती में वीराने में है, आज कैसी रोशनी बस्ती में वीराने में है, क्या कोई शमा मनव्वर आईना खाने में है। क्या कहना है? आज कैसी रोशनी बस्ती में वीराने में है, क्या कोई शमा मनव्वर आईना खाने में है। और 14वीं के चांद मुझको आ रहे हैं दो नजर, एक है करतूब एक नरजिस के काशाने में है, एक है करतूब एक नरजिस के काशाने में है, एक है करतूब एक नरजिस के काशाने में है, एक है गर्दूब के पे नरजिस के काशाने में है। आज करता हूँ, तवज्जो पूरी चाहूंगा आप हजरात की। सोचे कभी जो उनके तसव्वुर से हट गई, सोचे कभी जो उनके तसव्वुर से हट गई, ऐसा लगा रगे मेरे साथों की कट गई। सोचे कभी जो उनके तसव्वुर से हट गई, ऐसा लगा रगे मेरे साथों की कट गई। और लेकर अरीजा मछलियां ऐसे पलट गई, लेकर अरीजा मछलियां ऐसे पलट गई, जो उनके तसव्वुर से हट गई, ऐसा लगा रगे मेरे साथों की कट गई। और लेकर अरीजा मछलियां ऐसे पलट गई, जैसे गरीब भाई से बहनें लिपट गई। हाय हाय, वाह वाह भाई से बहनें लिपट गई।
غریب بھائی سے بہنیں لپٹ گئی، جیسے غریب بہن بھائی سے بہنیں لپٹ گئی. اور یہ مسئلہ میں قبلہ یعقوب صاحب کے حوالے سے آپ سب کی خدمت میں پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ مجھے غیبت پہ اندیشہ نہیں ہے، مجھے غیبت پہ اندیشہ نہیں ہے، مگر دیکھا نہ ہو لگتا نہیں ہے. اچھا اندیشہ نہیں ہے، مجھے غیبت پہ اندیشہ نہیں ہے، مگر دیکھا مگر نہ دیکھا نہ ہو لگتا نہیں ہے. اور فرشتوں سے کہو نعرہ لگائیں، فرشتوں سے کہو نعرہ لگائیں، یہ جشن نور ہے کوفہ نہیں ہے. نور ہے کوفہ نہیں ہے. واہ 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 واہ. یہ جشن نور ہے کوفہ نہیں ہے. اور میری آنکھیں لبے دریا رکھی ہیں، میری آنکھیں لبے دریا رکھی ہیں. عریضہ اس برس لکھا نہیں ہے. میری آنکھیں لبے دریا رکھی ہیں، عریضہ اس برس لکھا نہیں ہے. اور تیرا دیدار، فقرے بھائی دیکھے گا، تیرا دیدار سب اشکوں کے بدلے، تیرا دیدار سب اشکوں کے اگر ہو جائے تو مہنگا نہیں ہے. واہ واہ واہ. بہت اچھا. اچھا ہے گلشن بھائی، اگر ہو جائے تو مہنگا نہیں ہے، بہت اچھا ہے. اگر ہو جائے تو مہنگا نہیں ہے. بس ایک جنت میرے آنسو کے بدلے، یہ سستا ہے مگر اتنا نہیں ہے. بس ایک جنت میرے آنسو کے بدلے، یہ سستا ہے مگر اتنا نہیں ہے. اور پلکوں پہ لکھے حرف تمنا تمہارے نام، پر حاضر آپ کے سامنے ہے. حرف تمنا تمہارے نام. اس اعتبار سے مطلب حاضر کر رہا ہوں کہ عریضہ ہم لوگوں کی مجبوری رہی کہ ہم لوگ عریضہ ڈالنے کے لیے اس کو دریا پہ نہیں پہنچ پائے، کہ پلکوں پہ لکھ کے حرف تمنا تمہارے نام، آنکھیں ہی چھوڑ دی لبے دریا تمہارے نام. تمنا تمہارے نام، آنکھوں پہ لکھ کے حرف تمنا تمہارے نام، آنکھیں ہی چھوڑ دی لبے دریا تمہارے نام، آنکھیں ہی چھوڑ دی لبے دریا تمہارے نام. اور آ جائیں میرے ہاتھ میں گر پتلیاں میری، آ جائیں میرے ہاتھ میں گر پتلیاں میری، کر دوں میں مسجدوں میں اجالا تمہارے نام. آ جائیں میرے ہاتھ میں گر پتلیاں میری، کر دوں میں مسجدوں میں تمہارا مسجدوں میں اجالا تمہارے نام، کر دوں میں مسجدوں میں اجالا تمہارے نام. اور یہ مطلب مجھے پسند ہے، بارہ حاضر کرتا ہوں کہ شب فراق، نصیر بھائی دیکھیے مطلب شب فراق بسر ہو گئی تو کیا ہوگا، شب فراق بسر ہو گئی تو کیا ہوگا، کوئی بتائے سحر ہو گئی تو کیا ہوگا، فراق بسر ہو گئی تو کیا ہوگا، کوئی بتائے سحر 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 ہو گئی. پوری شب دیکھ لیجیے. عریضے بھیجے نمازیں نہیں پڑھی ہم نے، عریضے بھیجے نمازیں نہیں پڑھی ہم نے، اگر یہ ان کو خبر ہو گئی تو کیا ہوگا. عریضے بھیجے نمازیں نہیں پڑھی ہم نے، اگر یہ ان کو خبر ہو گئی تو کیا ہوگا. اور ہماری آنکھوں پہ پہرے لگانے والے سن، ہماری آنکھوں پہ پہرے لگانے والے سن، ہماری آنکھوں پہ پہرے لگانے والے سن، ادھر کی بات ادھر ہو گئی تو کیا ہوگا. ہماری آنکھوں پہ پہرے لگانے والے سن، ادھر کی بات ادھر ہو گئی تو کیا ہوگا، ادھر کی بات ادھر ہو گئی تو کیا ہوگا. ہماری آنکھوں پہ پہرے لگانے والے سن، ادھر کی بات ادھر ہو گئی تو کیا ہوگا. وہ لفظ ہر ایک مناجات بنا رکھا ہے، لفظ ہر ایک مناجات بنا رکھا ہے، بھیج اس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے. کیا کہنا، لفظ ہر ایک مناجات بنا رکھا ہے. اور چار جانب ہے سیاہ رات ہوا تیز مگر، چار جانب ہے، شیر مولانا فرمانا خاص طور سے، چار جانب ہے سیاہ رات ہوا تیز مگر، ہم نے پلکوں پہ چراغوں کو بجھا رکھا، جلا رکھا ہے، پلکوں پہ چراغوں کو بجھا رکھا ہے، ہم نے پلکوں پہ چراغوں کو بجھا رکھا ہے.
यूं भी पढ़ा जा सकता है कि चार जानिब है सियाह रात हवा तेज मगर हमने पलकों पे चरागों को जला रखा है, हमने पलकों पे जला, और एक लम्हा भी गुजरता है तो सदियों जैसा। हाँ, लम्हा भी गुजरता है तो सदियों जैसा। इस हकीकत ने तो दीवाना बना रखा क्या कहना है? बहुत अच्छा है, वाह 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 डॉक्टर साहब बहुत जबरदस्त है, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा है डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह। शुक्रिया, बहुत बहुत आदाब। एक लम्हा भी गुजरता है तो सदियों जैसा, इस हकीकत ने तो दीवाना बना रखा है, इस हकीकत ने तो दीवाना बना रखा है, इस हकीकत ने तो दीवाना बना रखा है। और इनकसारी का ये आलम है कि शह के गम में, इनकसारी का ये आलम है कि शह के गम में ताज सर पर है मगर सर को झुका रखा है। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, सर पर है मगर सर को झुका रखा है। सुभान अल्लाह। उनकी तकदीर पे हंसता हूँ जिन्होंने गुलशन, उनकी तकदीर पे हंसता हूँ जिन्होंने गुलशन, पेड़ को उनकी तकदीर पे हंसता हूँ जिन्होंने गुलशन, पेड़ को काट के शाखों को हरा रखा, तकदीर पे हंसता हूँ जिन्होंने गुलशन, पेड़ को काट के शाखों को हरा रखा है। लब हर एक सुभान अल्लाह। मोहतरम जनाब डॉक्टर गुलशन बिजनौरी बिजनौर से हमारे साथ थे और बेहतरीन कलाम से आपको नवाज रहे थे। हज़रत चूंकि मगरिब का वक्त करीब है और हमारे पास अभी 3 शुअरा किराम मोहतरम है, जनाब खुर्शीद मुजफ्फर नगरी, जनाब फखरी मेरठी और मोहतरम जनाब शुएब साहब नौगानवी। लिहाजा मैं गुजारिश करूंगा अब वक्त की कमी के पेश निगाह मोहतरम जनाब शुएब साहब नौगानवी से गुजारिश है कि वो बारगाह इमाम में चंद अशआर पेश फरमाए इख्तिसार के साथ। जनाब मुझे जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ, जल्दी जल्दी हदिया समाज करता हूँ। ये देख लीजिए कुछ अशआर। बनारस का मिसरा था, मोहब्बत और अकीदत दोनों शामिल हैं अरीजे में, मोहब्बत और अकीदत दोनों शामिल हैं अरीजे में। कुछ इस मिसरे पर कुछ अशआर हदिया समाज कर देता हूँ। वक्त हो जाए तो मुझे इशारा कर दीजिएगा, मैं खत्म कर दूंगा। पढ़ता हूँ, मतलब मुलाहिजा कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन देखिए, मतलब रंग तगज़ुल भी है कुछ अशआर में। बिस्मिल्लाह। हजारों बार देखा है तसव्वुर के जजीरे में। आसूफ साहब, हजारों बार देखा है तसव्वुर, हजारों बार देखा है तसव्वुर के जजीरे में, बता दीजिए खुदारा कब तलक रहिएगा पर्दे में, बता दीजिए खुदारा कब तलक रहिएगा पर्दे में। अज़ा आती है आए बस तुम्हारी दीद हो जाए, क्या कहना, कज़ा आती है आए बस तुम्हारी दीद हो जाए, यही एक आरज़ू अंगड़ाइयां लेती हैं सीने में। वाह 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 वाह, बहुत उम्दा, वाह वाह वाह। और खास तौर से डॉक्टर गुलशन साहब फखरी साहब मुलाहिजा कीजिएगा, हाजिर करता हूँ। वो जिसकी चाह है दिल में वही नजरों से है ओझल, वो जिसकी चाह है दिल में वही नजरों से है ओझल, कोई हमको बताए
کیا مزہ ہے ایسے جینے میں، بہت عمدہ، جینے میں، کیا کہنا، کیا کہنا. کوئی ہم کو بتائے کیا مزہ ہے ایسے جینے میں. فراق و ہجر آنسو درد فرقت یاد تنہائی. فراق و ہجر آنسو درد فرقت یاد تنہائی. مقدر سے یہ آئے چاہنے والے کے حصے میں. مقدر سے آئے چاہنے والے کے حصے میں. شعر ملاحظہ کیجیے گا. میری شوق تمنا یہ بتا ان کو کہاں ڈھونڈوں. میری شوق تمنا یہ بتا ان کو کہاں ڈھونڈوں. میری شوق تمنا، میری شوق تمنا یہ بتا ان کو کہاں ڈھونڈوں. نجف میں کربلا میں مدینے میں، سبحان میرا اللہ، یا مدینے میں، کربلا میں کیا کہنا شعیب بھائی، واہ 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 واہ. یا مدینے میں. میری شوق تمنا یہ بتا ان کو کہاں ڈھونڈوں. میں کربلا میں. شہید بھائی اگر آپ کو آواز آ رہی میری تو آپ موبائل بڑا کر لیے. یا مدینے میں. بالکل فخری بھائی کو پڑھوائیے، یہاں بہت نیٹ ورک بہت ویک ہے. شعر پڑھتا ہوں. بسم اللہ. میری تحریر بھی ہے اور میرے اشک عذاب بھی ہیں. یہ تضمین ہے. میری تحریر بھی ہے اور میرے اشک عذاب بھی ہے. محبت اور عقیدت دونوں شامل ہیں عریضے میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. محبت اور عقیدت دونوں شامل ہیں بہت عمدہ، سبحان اللہ. عریضے میں. آخری شعر پڑھتا ہوں کہ بھلا میں عسکری کے لال کی مدحت کروں کیسے. بھلا میں عسکری کے لال کی مدحت کروں کیسے. وہ دریا ہے فضائل کا سمائے کیسے کوزے میں. شعیب کم سخن سے کب تھی ممکن مدحت قائم. شعیب کم سخن سے کب تھی ممکن مدحت قائم. کہاں آیات کی تابانیاں ہے میرے لہجے میں. کہاں آیات کی تابانیاں میرے لہجے میں میرے لہجے میں. ہزاروں بار دیکھا ہے تصور کے جزیرے. سبحان اللہ. ہمارے مہمان شاعر جناب شعیب صاحب نوگانوی ابھی نذرانے عقیدت پیش کر رہے تھے. ہم انتہائی شکر گزار ہیں محترم جناب خورشید مظفر نگری کے. خورشید بھائی کچھ اشعار انشاءاللہ پیش کریں گے اور یقیناً نیٹ ورک ہمارا ساتھ دے گا، مگر اس کے قبل میں آپ کے حکم پر محترم جناب فخری جعفری میرٹھی کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں
اور میں ان سے گزارش کر رہا ہوں، ہمارے تمام ناظرین اور ان کے بے پناہ شائقین اس وقت ان سے جڑے ہوئے ہیں اور انہیں سننا چاہتے ہیں۔ جناب فخری میرے ٹھیک۔ اس پروگرام کی مبارکباد زینبیہ چینل کے حوالے سے اس جشن کی مبارکباد تمام مومنین کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ 4 مصروں سے اپنے حصے کا ثواب کا آغاز کرتا ہوں۔ یہ کس نے کہا ہے کہ نہیں آئیں گے مولا، یہ کس نے کہا ہے کہ نہیں آئیں گے مولا، تم دل سے پکارو تو یہی آئیں گے مولا، کس نے کہا ہے کہ نہیں آئیں گے مولا، دل سے پکارو تو یہی آئیں گے مولا، یہ سوچ کے آنگن میں سجایا ہے پھریرا، جس گھر میں علم ہوگا وہی آئیں گے مولا، سوچ کے آنگن میں سجایا ہے پھریرا، علم ہوگا وہی آئیں گے مولا۔ ایک مصرع تھا، ذہن و دل پاک اگر ہو تو عریضہ لکھیے، یہ برائے قطع مصرع تھا، ذہن و دل پاک اگر ہو تو عریضہ لکھیے۔ میں نے ایک مصرع لگا لیا اس پہ، ہدیہ سماعت کرتا ہوں۔ جہاں تک میری آواز زینبیہ چینل کے توسل سے پہنچ رہی ہے، تمام مومنین کی نظر کرتا ہوں، یہ بنارس کا مصرع تھا۔ عرض کرتا ہوں، مرثیہ غم کا نہ حالات کا نوحہ لکھیے، مرثیہ غم کا نہ حالات کا نوحہ لکھیے، صرف اولاد پیمبر کا قصیدہ لکھیے، مرثیہ غم کا نہ حالات کا نوحہ لکھیے، صرف اولاد پیمبر کا قصیدہ لکھیے۔ مصرع گرے کرتا ہوں، نصیر اعظمی صاحب ہدیہ سماعت کرتا ہوں۔ مرثیہ غم کا نہ حالات کا نوحہ لکھیے، صرف اولاد پیمبر کا قصیدہ لکھیے، یہاں ہاتھوں کی صفائی نہیں چلنے والی، یہاں ہاتھوں کی صفائی نہیں چلنے والی، ذہن و دل پاک اگر ہے تو عریضہ لکھیے، نہیں چلنے والی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ یاسوف بھائی، بہت شکریہ۔ اور ہدیہ سماعت کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ میں نے قرآن سے سیکھا ہے، میں نے قرآن سے سیکھا ہے قصیدہ لکھنا، بہت اچھا، میں نے قرآن سے سیکھا ہے قصیدہ لکھنا، میں نے قرآن سے سیکھا ہے قصیدہ لکھنا، ورنہ دشوار تھا موجوں کو مسلح لکھنا۔ اچھا ہے، واہ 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 واہ، ورنہ دشوار تھا موجوں کو، میں نے قرآن سے سیکھا ہے قصیدہ لکھنا، ورنہ دشوار تھا موجوں کو مسلح لکھنا۔ آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی بسم اللہ بسم اللہ۔ میں نے قرآن سے مجھے تھوڑا ڈسٹرب ہوتا، میرے فون آتے ہیں بار بار، تھوڑا ڈسکنیکٹ ہوتا ہے، میں نے قرآن سے سیکھا ہے قصیدہ لکھنا، ورنہ دشوار تھا موجوں کو مسلح لکھنا، جسم کانپ اٹھتا ہے اور روح لرز جاتی ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں عریضہ لکھنا۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، واہ کیا کہنا بابا، کیا کہنا، پڑھے جائیے بابا۔ بہت شکریہ۔ میں نے قرآن سے سیکھا ہے قصیدہ لکھنا، کیا بات ہے بابا، ورنہ دشوار تھا موجوں کو مسلح لکھنا، جسم کانپ اٹھتا ہے اور روح لرز جاتی ہے، آسان سمجھتے ہیں عریضہ لکھنا، لوگ آسان سمجھتے ہیں عریضہ لکھنا۔ ایک مصرے پہ ایک قطع اور ہدیہ سماعت کرتا ہوں، مصرع تھا، عیسیٰ بھی وضو کے لیے تیار کھڑے ہیں، عیسیٰ بھی وضو کے لیے تیار کھڑے ہیں۔ ایک قطع ہدیہ سماعت کرتا ہوں اس مصرے پہ۔ ماتم کی صفوں میں جو عزادار کھڑے ہیں، نصیر بھائی آپ کی نظر کرتا ہوں، ماتم کی صفوں میں جو عزادار کھڑے ہیں، سب جان لٹا دینے کو تیار کھڑے ہیں، ماتم کی صفوں میں جو عزادار کھڑے ہیں، سب جان لٹا دینے کو تیار کھڑے ہیں، پردے سے نکل سید سجاد کے وارث، پردے سے نکل سید سجاد کے وارث، نصرت
हर एक मोड़ पे मुख्तार खड़े हैं। पर्दे से निकल सैयद सज्जाद के बारिश, हसरत को हर एक मोड़ पे मुख्तार खड़े हैं। ये एक जज्बा था, एक शायर का जज्बा था, एक कैफियत थी। बहुत अच्छा फकरी भाई, मैंने पेश की अपनी कैफियत। जवाब आ गया उधर से यासूब भाई। मैंने अर्जी लगाई थी इमाम अली मकाम की खिदमत में, एक जवाब आ गया है उधर से। जवाब थोड़ा सा कड़वा है, मगर कितना भी कड़वा हो उधर से आया है जवाब, तो सामईन की खिदमत में पेश करना है। जहां तक मेरी आवाज पहुंचती है, खुसूसी तौर पे ये मिसरे हदिया समात करता हूँ ज़ैनबिया चैनल के तवस्सुल से। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जावेद रिजवी साहब का, ज़ैनबिया चैनल का, और जनाब नसीर आजमी साहब का, कि उन्होंने इस माहौल में ये खूबसूरत माहौल हमें दिया कि हम एक जश्न का पूरा कैफियत के साथ हम ये खिदमत पेश कर रहे हैं। माशाल्लाह। पर्दे से निकल सैयद सज्जाद के वारिस, नुसरत को हर एक मोड़ पे मुख्तार खड़े हैं। ये जवाब आया है, थोड़ा सा कड़वा है, महसूस कर लीजिएगा। हदिया समात करता हूँ। आवाज़ इमाम आई ये क्या बोल रहे हो, आवाज़ इमाम आई ये क्या बोल रहे हो, समझाओ तो किस मोड़ पे मुख्तार खड़े हैं। आवाज़ इमाम आई ये क्या बोल रहे हो, समझाओ तो किस मोड़ पे मुख्तार खड़े हैं। तुम मुझको बुलाते हो भला इनके भरोसे, आपस ही में लड़ने को जो तैयार। मुझको भुलाते हो भला इनके भरोसे, तुम मुझको बुलाते हो भला इनके भरोसे, आपस ही में लड़ने को जो तैयार खड़े हैं। आपस ही में, एक मतलब दो तीन शेर पढ़ के आपसे इजाजत चाहता हूँ। मैं समझता हूँ मेरे हिस्से का जो वक्त है वो मुकम्मल हो रहा है। मैं मतलब गुजारिश करता हूँ। आंखों में लिए हसरत दीदार अरीजा, आंखों में लिए हसरत दीदार अरीजा, खजरा में पहुंचने को है तैयार अरीजा। आंखों में लिए हसरत दीदार अरीजा, खजरा में पहुंचने को है तैयार अरीजा। ये शौक़ ज़ियारत में बहुत आगे है मुझसे, ये शौक़ ज़ियारत में बहुत आगे है मुझसे। इस पार अगर मैं हूँ तो उस पार अरीजा, ये शौक़ ज़ियारत में बहुत आगे है मुझसे। इस पार अगर मैं हूँ तो उस पार अरीजा। बढ़ता ही चला जाता है जज्बात की रौ में, बढ़ता ही चला जाता है जज्बात की रौ में, मौजों से सिवा रखता है रफ्तार अरीजा। बढ़ता ही चला जाता है जज्बात की रौ में, मौजों से सिवा रखता है रफ्तार अरीजा। ये शेर जो पढ़ने जा रहा हूँ, इसको मिला के 3 शेर और गुफ्तगू आइंदा मुलाकात तक के लिए मुलतवी। मौजों से सिवा रखता है रफ्तार अरीजा, हर हाल में मंजिल पे पहुंचकर ही रुकेगा, हर हाल में मंजिल पर पहुंचकर ही रुकेगा। है मोतक़िदे आबिद बीमार अरीजा, हर हाल में मंजिल पे पहुंचकर ही रुकेगा। मोतक़िदे आबिद बीमार अरीजा, एक बूंद भी पीता नहीं दरियाओं का पानी। हाय हाय हाय, बूंद भी पीता नहीं दरियाओं का पानी। सुभान अल्लाह। एक बूंद भी पीता नहीं दरियाओं का पानी, प्यासों के कबीले का वफादार अरीजा। एक बूंद भी पीता नहीं दरियाओं का पानी, प्यासों के कबीले का वफादार अरीजा। नसीर भाई, आपके खुलूस की, आपकी मोहब्बत की नजर करता हूँ, और आपके तवस्सुल से मैं इस वक्त ज़ैनबिया चैनल के हवाले से तमाम मोमिनीन से मुखातिब हूँ। आप गवाही दीजिए कि मैं 10,000 के मजमे में भी इसी। बिल्कुल बिल्कुल फखरी भाई, एकदम आप अपने पूरे मूड से पढ़ रहे हैं इस वक्त। वाह। एक बूंद भी पीता नहीं दरियाओं का पानी, प्यासों के कबीले का वफादार अरीजा। क्या कहना फखरी भाई, वाह वाह वाह। नाज़रीन, शायद फखरी भाई से इस वक्त हमारा राबिता टूट गया। बहरहाल इंशाअल्लाह फखरी भाई आइंदा हाजिर होंगे और बात करेंगे। मैं चूंकि वक्त नहीं रहा, हमारी महफिल बड़ी कामयाबी के साथ अपने इख्तिताम के मरहले को पहुंच गई। हम अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं और इसी के साथ साथ ज़ैनबिया चैनल के निगरां और रुए रवां बरादरम मोहतरम जनाब
جاوید رضوی صاحب سے ہم گزار ہیں کہ وہ اپنے مہمان حضرات کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ہمارے ناظرین کی خدمت میں حاضر ہوں اور کلمات تشکر سے اس پروگرام کے اختتام کا اعلان فرمائیں. جناب جاوید رضوی صاحب. السلام علیکم. سب سے پہلے تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں سارے اپنے مہمانوں کا، جناب ڈاکٹر گلشن بجنوری صاحب کا، خورشید مظفر نقوی صاحب کا، فخری میرٹھی صاحب کا، شعیب ناگامی صاحب کا، علی اکبر امینی صاحب کا، عدیل جعفری صاحب اور مولانا مرزا یاسر عباس صاحب کا، جنہوں نے زینبیہ چینل کو موقع دیا اور یہاں پر آ کر سبوں نے ہمارے زینبیہ چینل کے شائقین کو یہاں پر اپنے کلام پیش کیے. اور ہم مبارکباد دیتے ہیں آج کے اس جشن کا، جس کامیابی کے ساتھ اسے آپ لوگوں نے منعقد کیا. انشاءاللہ آگے بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے جب بھی ہمیں ایسا ضرورت ہو تو آپ لوگ ہمارے ساتھ دیں جس طرح بھی دے رہے ہیں. اور ہم جو ہے وہ مبارکباد پیش کرتے ہیں آج امام زمان کی پیدائش پر. اب ہم بھی چاہ رہے ہیں کچھ تھوڑا سا وقت ملا ہے، اگر آپ حضرات چاہیں تو کچھ شعر ہم بھی پیش کر دیں. تو بہت شارٹ کٹ رہے گا انشاءاللہ. کہ دل بیٹھ جائے گا جو یہ پردہ اٹھا نہیں، جس کا وہ ہے دل بیٹھ جائے گا جو یہ پردہ اٹھا نہیں، مانا کہ شکوہ شیوہ اہل وفا نہیں، مانا شیوہ اہل وفا نہیں، لیکن یہ درد دل ہے کسی کا گلہ نہیں، پر کسی سے تیرے سوا التجا نہیں، دل میں تیرے علاوہ کوئی مدعا نہیں. اے چارہ گر غریب کی فریاد سن تو لے، اے چارہ گر غریب کی فریاد سن تو لے، دل بیٹھ جائے گا جو یہ پردہ اٹھا نہیں، دل بیٹھ جائے گا جو یہ پردہ اٹھا نہیں. اللہ اس حیات میں کوئی نہیں مزہ، واللہ اس حیات میں کوئی نہیں مزہ، ہر دل میں آس تو ہے مگر آسرا نہیں، ہر دل میں آس تو ہے مگر آسرا نہیں. کیا اس غریب شہر کی فریاد کا اثر، کیا اس غریب شہر کی فریاد کا اثر جو بے نوا ہے اور کوئی ہم نوا نہیں. دیکھو جسے ہم نوا نہیں، دیکھو جسے وہ مرحب و انتر کی ہے مثال، دیکھو جسے وہ مرحب و انتر کی ہے مثال، خیبر بہت ہے اور کوئی خیبر کشا نہیں. خیبر بہت ہے اور کوئی خیبر کشا نہیں. اتنے سرم تراشے ہیں اہل جہان میں، اتنے سرم تراشے ہیں اہل جہان میں، وہ کون سا ہے دل جو کوئی بت خدا نہیں، کون سا ہے دل جو کوئی بت خدا نہیں. کہ الجھا ہے اتنا مجلس اقوام کا مزاج، عقدے ہیں لاکھوں اور کوئی اپنا کشا نہیں. پیش کیا ہم نے کہا آپ لوگوں نے سب یہاں پر آ کر کیا تو ہمیں کچھ ذرا سا موقع ملنا چاہیے. شکریہ ہم لوگوں کو بہت بہت شکریہ. یاسر بھائی بس جلدی پڑھ دیا اس لیے وقت نہیں ہے. ایک بار پھر شکریہ ادا کرتے ہیں محترم جناب مولانا ڈاکٹر یاسر عباس صاحب قبلہ کا، محترم جناب خورشید صاحب مظفر نگری، جناب فخری جعفری میرٹھی، جناب محترم ڈاکٹر گلشن بجنوری، جناب شعیب صاحب نوگانوی، جناب عدیل جعفری اور جناب علی اکبر امینی. ان تمام مہمان حضرات کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ حضرات ہماری آواز پر لبیک کہتے ہوئے آئندہ پھر ہمارے چینل کو اپنی آواز اپنے کلام سے زینت بخشیں گے. ناظرین، زینبیہ چینل کے اوپر یہ پروگرام براہ راست ہم نے جو نشر کیا ہے، ہمیں امید ہے کہ آپ کی خوشیوں میں اضافے کا سبب بنا ہوگا. اگر آپ آج کے دن ہماری اس عبادت سے خوش ہوئے ہیں تو یقیناً آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں فراموش کریں گے. بس اسی کے ساتھ ساتھ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. دیکھنا نہ بھولیے زینبیہ چینل کی پیشکش روزانہ آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. یہ پروگرام آپ ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. زینبیہ چینل کی اپنی ویب سائٹ ہے www.zainabiachannel.in.
اس کے حوالے سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب کے اوپر، ڈیلی موشن کے اوپر، فیس بک کے اوپر آپ مسلسل زینبیہ چینل کے پروگرام دیکھیں۔ اس کے ساتھ نصیر اعظمی کو اجازت دیجیے، جماعت سے دعا کے ساتھ۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔